عادل دا بارگاہ امام نظر آئے شاہ کا سوکھا گلا شمشیر کے قابل نہ تھا، شاہ کا سوکھا گلا ننگے سر ہیں دی بیا اور شام کا بازار تھا، ننگے سر ہیں دی بیا اور شام کا بازار تھا، خاندان مصطفیٰ تشریف کے قابل نہ تھا، خاندان تشی کے قابل نہ تھا، شاہ کا سوکھا گلا ہرملا سے پوچھئے ظالم یہ تو نے کیا کیا، ہرملا سے پوچھئے ظالم یہ تو نے کیا کیا، اصغر بے شیر تیرے تیر کے قابل نہ تھا، اصغر بے شیر تیرے تیر کے قابل نہ تھا، شاہ کا سوکھا گلا فاطمہ صغرا کے خط کا شاہ کیا دیتے جواب، فاطمہ صغرا کے خط کا شاہ کیا دیتے جواب، کربلا کا واقعہ تحریر کے قابل تھا، کربلا کا واقعہ تحریر کے قابل تھا، شاہ کا